अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं मोना आलम। वफाकी बजट 2017-18 इलेक्शन बजट जो है उसकी तैयारियां हम देख रहे हैं कि जोरों शोर पे हैं। जितनी भी ट्रेड बॉडीज हैं, चेंबर्स हैं, एसोसिएशंस हैं, तमाम तकरीबन अपने जो बजट प्रपोजल्स हैं सबमिट करा चुके हैं और अब उन्हीं प्रपोजल्स पे बेस करके और उनको भी काफी हद तक जो कि कंसिडरेबल हैं उन चीजों को कंसिडर करके एक बजट तैयार किया जाएगा जो कि इस साल इलेक्शन बजट होगा, इसलिए इस दफा इसको काफी मुनफरिद एक्सपेक्ट किया जा सकता है ड्यू टू ऑब्वियस रीजंस। इसके साथ ही हमने ये देखा कि नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की भी जो मीटिंग थी, वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ साहब ने इसकी सदारत की और इसमें ये नजर आया कि तरक्याती बजट इस मरतबा जो अप्रूव किया गया है ₹2113 बिलियन का है और इसकी मंजूरी दी गई है NEC की इस मीटिंग में, जिसमें से ₹1001 बिलियन जो है वो फेडरेशन खर्च करेंगे और जबकि 1112 बिलियन की जो लागत है ₹1112 बिलियन की लागत सूबों की तरफ से की जाएगी। इस दफा PSDP में जो कि हकीकी मायनों में तरक्की का या ग्रोथ का डेवलपमेंट का इंजन है, वहां पर हम देख रहे हैं कि रिकॉर्ड एलोकेशन की गई है, हाईएस्ट एवर सेट एलोकेशन है जो इस दफा PSDP के लिए कंसिडर की जा रही है कि वफाकी बजट 2017-18 जो कि 26 मई को अनाउंस होने जा रहा है उसमें इस चीज को इनकॉर्पोरेट किया जाएगा अलॉट मोर देन द लास्ट फेडरल बजट ऑफ कोर्स। और इस साल हमने ये भी देखा है कि 5.28% का जो GDP ग्रोथ रेट रहा है वो भी 9 साल पिछले हमारे पास ट्रैक रिकॉर्ड से सबसे हाईएस्ट एवर ग्रोथ रेट है। आलमी बैंक ने भी इस बात का एतराफ किया है और इस बात को सराहा है। साथ में अगर प्रायोरिटीज की मजीद बात करें, एक तो हमने PSDP का जिक्र किया, तस्करा किया, इसके अलावा हम जानते हैं कि चाइना पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबे के तहत जितने भी मंसूबे हैं उनको बर्क वक्त उनकी तकमील पर प्रायोरिटी दी जा रही है, उनको प्रायोरिटाइज किया जा रहा है और इस बात के लिए भी एक्सपेक्टेडली वफाकी बजट 2017-18 अपनी काफी जो कोशिशें हैं और एलोकेशन हैं वो सर्व करने की कोशिश रखेगा। साथ ही हमने देखा है कि हुकूमत की तरफ से बार बार इस दफा ये बात स्लोगनाइज भी की गई है कि लोड शेडिंग का मुकम्मल तौर पे 2018 तक खात्मा किया जाएगा। एक्सपेक्टेडली वफाकी बजट 2017-18 में भी काफी इस बात की ट्रांसलेशन नजर आएगी, ये भी एक एक्सपेक्टेशन है। साथ में बजट में हम लोग देख रहे हैं कि टैक्स नेट बढ़ाने की बात की जा रही है टैक्स रेट के अलावा, और दो बजट से पहले इस तरह की बातें हम वैसे भी सुनते हैं, लेकिन बिकॉज दिस इज द इलेक्शन बजट इस दफा हम लोग काफी हद तक एक्सपेक्ट करेंगे कि इन बातों को मीटअप भी किया जाएगा। हकीकी ग्रोथ तरक्की के हवाले से और ट्रिकल डाउन इफेक्ट लाने के हवाले से आज हम लोग कुछ सवालात उठाएंगे अपने इस पैनल डिस्कशन के जरिए। मेरे मौजूद पैनलिस्ट मेरे साथ तशरीफ फरमाए। यहाँ पर हम लोग हुकूमत की आरा भी जानेंगे और जो स्टेक होल्डर्स हैं, प्राइवेट सेक्टर है, उनकी बात भी जानेंगे। माहिरीन इकोनॉमिस्ट के व्यूज भी हम लोग शामिल करेंगे डिस्कशन में और बात को कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे कि व्हाट टू एक्सपेक्ट एट द एंड ऑफ द डे फ्रॉम फेडरल बजट 2017-18। टॉपिक कैसा लगा, मौजूद कैसा है, हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे अपना फीडबैक जरूर बताइएगा। पैनल में हमारे साथ सेनेटर गौस मोहम्मद खान न्याजी साहब हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है और हुकूमती हवाले से पर्सपेक्टिव के लिए हमारी रहनुमाई करेंगे पूरे पैनल में। सिद्दीकुर रहमान राना साहब हमारे साथ पैनल में तशरीफ फरमाए, चेयरमैन हैं पाकिस्तान चाइना ताल्लुकात के और चेयरमैन भी हैं रीजनल स्टैंडिंग कमिटीज ऑन चाइना एंड SME SPTCI, लिहाजा उनसे भी खासतौर पे जो SME पर फोकस है, ग्रोथ की बात है, डेवलपमेंट की बात है, उसके ऊपर बात रहेगी। प्रोफेसर डॉक्टर कैस असलम साहब भी हमारे साथ पैनल में तशरीफ फरमाए, इकोनॉमिस्ट हैं आप, लिहाजा आपके भी जो न्यूट्रल इकोनॉमिस्ट पर्सपेक्टिव्स हैं वो शामिल करेंगे और बात करने की कोशिश रखी जाएगी कि फंडामेंटली अब हम कहाँ मौजूद हैं और आगे हमने क्या एम करना है। बहुत शुक्रिया तमाम पैनलिस्ट का जिन्होंने ज्वाइन किया है आज हमें इस गुफ्तगू में, नीड ऑफ द आवर डिस्कशन में। सेनेटर साहब आपसे आगाज करूंगी बात का। हुकूमत ने सर काफी जब भी दायरा बजट्स आए हैं तो हुकूमत काफी दावे करती है, तरक्की का मैंडेट रखती है और हमेशा से हमने देखा है कि तरक्की का मैंडेट आपके मैनिफेस्टो में भी मौजूद है। क्या इस मरतबा एक्सपेक्ट किया जाए कि जो पिछले दफा लूप होल्स या कमी बेशी रह गई थी वो पूरी की जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपने बात करने का मौका दिया। यकीनन ये एक दूसरा जमहूरी दौर है जो अपना टेनोर पूरा करेगा। इससे पहले 5 साल पूरे हुए हैं और ये अब हमारी गवर्नमेंट इंशाल्लाह 5 साल पूरे करेगी और ये एक खुशाइंद बात है और पाकिस्तान की तारीख में शायद तो ये दूसरी दफ़ा होगी कि एक जमहूरी हुकूमत जो है दूसरी जमहूरी हुकूमत को या ऐसी हुकूमत को हमारा एक गुमान है कि इंशाल्लाह दोबारा भी लोग हमारी पॉलिसी से खुश हैं और हमें दोबारा वोट देंगे। तो ये एक इंतकाल इक़्तिदार जो है पुरअमन तरीके से होगा और जमहूरी तरीके से होगा। तो जिस किसी मुल्क की तरक्की के लिए मैं कहूँगा कि उसके लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की बड़ी अच्छा ज़रूरत होती है और हमारी हुकूमत ने इस पर ज़्यादा जोर दिया है। वो कि हमारे बहुत से मसाइल ऐसे हैं जब हमें इक़्तिदार मिला
تو پاکستان کی اکانومی کیا تھی؟ پاکستان ڈیفالٹر کے قریب تھا اور بہت سے لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ پاکستان سے ڈیفالٹ کر جائے گا. دوسرا ہمارا یہ ٹیررزم تھا، دہشت گردی تھی، اور اس سے بڑھ کر جو تھا وہ انرجی کرائسس تھا. اور یقیناً یہ تینوں اتنے بڑے گمبھیر مسئلے تھے اور گورنمنٹ نے پھر پہلی سٹنگ میں ان مسائل کو حل کرنے کے لیے انہوں نے ہنگامی بنیادوں پر کام کیے کہ کس طرح اکانومی کو ریز کیا جائے، کس طرح دہشت گردی کو ختم کیا جائے، کس طرح انرجی کرائسس ختم کر دیے. تو انرجی کے لیے انہوں نے شارٹ ٹرم لانگ ٹرم منصوبے بنائے، لیکن جب اس میں حکومت کو کامیابی نظر آئی تو بدقسمتی سے کچھ ہمارے جو پوزیشن تھے انہوں نے اس کے روڑے اٹکانے کی کوشش کی کہ جس اسٹیج میں ہم کھڑے ہیں یہ اسٹیج میں ہم 1 سال پہلے پہنچ سکتے تھے، لیکن کچھ لوگوں نے کچھ ہمارے اپنے بھی تھے، کچھ باہر کے لوگ بھی تھے، ہمارے جو پڑوسی ممالک ہیں ان کی مداخلت کی وجہ سے وہ ہمارا جو پروگرام تھا کچھ ڈیلے ہو گیا، لیکن الحمدللہ پھر بھی ہم کامیابی کے راستے پہ جا رہے ہیں. اور ہمارا یہ آج یہ سب ہم آخری ہماری فکر کی اور زیادہ ہمارا فوکس جو ہے وہ اب ترقیاتی بجٹ آپ نے دیکھا کہ بہت ایلوکیٹ ہوا ہے اور اس میں دونوں شہروں میں بھی، اور زیادہ ہمارا جو فوکس ہوگا وہ دیہاتوں میں جو پاورٹی ہے اس کو ختم کرنا ہے ہم نے. اور شہروں میں تو بہت سارے لوگ چیزیں نظر آ رہی ہیں، موٹر ویز بن رہی ہیں، میٹرو بن رہی ہے، بہت سے مسئلے بن گئے ہیں اور دیہاتوں میں لیکن ابھی تک کام پہ ہوئے ہیں لیکن ابھی بہت تھوڑے ہوئے ہیں. تو اس پہ تھوڑی گورنمنٹ کی توجہ ہوگی کہ اس پہ پاورٹی کو کس طرح ایلیویٹ کیا جائے. دوسرا انرجی کی جو ہے انشاءاللہ ہم نے جو 4 سال میں جو انرجی سرو کی ہے اس کے رزلٹ ہمیں ملنا شروع ہو گئے انشاءاللہ. آپ ابھی ادھر ملتان سے لاہور ہیں تو راستے میں کول پاور ساہیوال کا جو ہے اس سے دھواں نکلتا نظر آتا ہے تو خوش ہو رہا ہے کہ انشاءاللہ ہمیں کوئی پاکستان میں یہ لوڈ شیڈنگ ختم ہوگی. اور جب تک ہماری انڈسٹری نہیں گرو کرے گی تو یہ ہماری پاورٹی ختم نہیں ہوگی شہروں میں، اور بلکہ دیہات بھی وہاں کرتے ہیں. تو انڈسٹری کے لیے انرجی چاہیے، تو انرجی کے لیے ہم جو ہے وہ سارے پروگرام ہمارا اس پہ ہے کہ انرجی کرائسس سے ہم نکلیں اور الحمدللہ نکل آئے ہیں. لوڈ شیڈنگ میں واضح کمی آئی ہے اور انشاءاللہ اس سال کے آخر تک 7-8 ہزار میگا واٹ جو ہے ایڈ ہو جائے گا اور لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی، بلکہ انشاءاللہ کس ہمارے پاس سرپلس ہوگی. تو انڈسٹری ظاہر جب یہ انرجی کے مسائل ہوں گے، انڈسٹری چلے گی تو بے روزگاری دور ہوگی، غربت دور ہوگی اور ہمارا پاورٹی انڈیکس جو ہے وہ کم ہوگا. یعنی سر آپ کا موقف یہ ہے کہ مارچ 2018 تک بھی جب موجودہ حکومت اقتدار میں ہوگی تب ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ تب ختم کی جائے گی، یعنی عوام اس بیسس پہ اپنا مینڈیٹ رکھ سکتے ہیں 2018 کے الیکشن میں. ہاں انشاءاللہ وہ پروسیس شروع ہو گیا. ابھی آہستہ آہستہ ہمارے جو 4 مین جو کول پاور پلانٹ لگا ہے گو کی تنقید بڑی ہوتی ہے کہ جی یہ تو اس میں ماحولیات کے لحاظ سے غلط ہے، لیکن شارٹ ٹرم میں اور کوئی منصوبہ تھا نہیں، یا سولر تھا یا کول تھا. تو یہ 3-4 جو پکی پاور پلانٹ اس کی پروڈکشن شروع ہو گئی، ساہیوال شروع ہو گیا ہے، حویلی بہادر شاہ شروع ہونے جا رہا ہے، تھر بھی انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. تو اس پہ انشاءاللہ اور جو اگلے مارچ جو دوسرا ہے جو نیلم ہائیڈرو پاور ہے تو جا کے اگلے سال مارچ میں 2 فروری کو اس کی پروڈکشن انشاءاللہ وہ بھی شروع ہو جائے گی. سینیٹر غوث محمد صاحب، مجھے اگر صرف ایک سوال کی آپ اجازت دیں، آپ مجھے اگر بیچ اس کا جواب دے پائیں. جتنی بھی اپوزیشن کی بھی جو جماعتیں ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ کافی حد تک ہم جانتے ہیں نیشنل گرڈ میں اضافہ ہوا ہے، جنریشن بہتر ہوئی ہے، نیشنل گرڈ میں اضافہ ہوا ہے، لیکن ساتھ ساتھ سائملٹینیسلی کیونکہ ڈیمانڈ بھی بڑی ہے اس میں بھی اضافہ ہوا ہے تو وہ گیپ سمجھے ویسے کا ویسا یا وائڈن ہوتا ہوا بھی نظر آیا ہے. کیا اس چیز کو پہلے سے اینٹیسپیٹ نہیں کیا گیا تھا؟ نہیں، یہ تو اصل میں یہ پاور پلانٹ جو ہے نا وہ ایک دن میں تو لگتے نہیں، سالوں چاہیے ہوتے ہیں. ہائیڈرو پاور کے 5 سے 10 سال لگتے ہیں. تو پچھلی حکومت کی سستی ہے، بلکہ مشرف دور سے لے کر مشرف دور میں کچھ نہیں کیا اور پیپلز پارٹی کے 5 سال میں کوئی 1 میگا واٹ یونٹ بھی کوئی نہ اس کی پلاننگ کی گئی. سب کچھ ہوا ہمارے دور میں ہوا. اب یہ جو کول پاور پلانٹ ہم نے کی ہے، کیڈارم سولر پاور ہم نے کیا ہے، یہ جو چشمہ والا جو نیوکلیر 4 ہے وہ بھی ہمارے دور میں شروع ہے. نیلم ہائیڈرو پاور جس کی اسٹیمیٹ تھا 50-60 ارب غالباً تھا، اب 300 کچھ پہ پہنچ چکا ہے. یہ ہم نے آ کے انگریزوں بنانے کا شروع کیا ہے. اور نیلم ہائیڈرو پاور کی ایک بار اب سن کے حیران ہوگی کہ وہ پاور پلانٹ بن رہا ہے ہائیڈرو پاور، اور اس کی جو ہے ٹرانسمیشن کے لیے کوئی کام ہی نہیں کیا گیا تھا، وہ بھی ہم نے آ کے شروع کیا ہے. تو ہماری ساری توجہ اس پہ ہے اور انشاءاللہ ہم اس سے نکل آئے ہیں. اور یہ خوشخبری پوری ہمارے عوام کے لیے، قوم کے لیے کہ اب انشاءاللہ ہم دسمبر تک ہمارے پاس ہم لوڈ شیڈنگ ختم ہوگی. ہاں جی، تو 6-7 ہزار ہمارا جو مارچ تک 10 ہزار تک ہے، تو انشاءاللہ ہمارا سرپلس ہوگی جو کہ انڈسٹری کے لیے ابھی ہم انڈسٹری کو جس وقت ہے انڈسٹری کے لیے کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے.
डोमेस्टिक हो रही है, लेकिन इंडस्ट्री के लिए कोई नहीं। इंशाल्लाह इंडस्ट्री हमारी चलेगी तो हमारा साहब इंशाल्लाह वो बेरोजगारी लोगों की खत्म होगी और प्रोडक्शन शुरू होगी, एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे हमारी वो इंशाल्लाह टू दैट। लेकिन कुछ डेफिसिट्स हैं, उनके ऊपर भी हम लोग जब नजरसानी करेंगे तो जाहिर है मजीद कुछ बातें सामने आएंगी। उनके सोल्यूशंस के ऊपर बात करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि एक्सपोर्ट हुई हमारी इंडस्ट्री की लागत इतनी ज्यादा हो जाती है। एनर्जी का मसला है, जब तक इंडस्ट्री की प्राइस नहीं कम होगी। अभी जब आप कह रहे हैं कि जबकि इंडस्ट्रियल लोड शेडिंग आप कह रहे हैं नहीं हो रही है, फिर भी एनर्जी का मसला है। हम ये एक इतराज उठाया जाता है कि हमारी एक्सपोर्ट कम है। उसकी वजह ये एक तो इंटरनेशनल लेवल पे एक वो क्राइसिस है, और दूसरा हमारा जो प्रोडक्ट की जो कॉस्ट वो ज्यादा है। एक अच्छा कोई इसमें दूसरे भी व्यूज आ जाए तो फिर एक अच्छा हम लोग डिस्कशन इससे जनरेट करने की कोशिश करते हैं। सिद्दीकुर रहमान राणा साहब, आप क्योंकि स्टेक होल्डर्स हैं, पहले तो इस बात पे कमेंट कीजिएगा और बताइएगा, आपको लगता है कि इंडस्ट्रियल तौर पे लोड शेडिंग अब नहीं हो रही है और इंडस्ट्रीज एटलीस्ट अपने पूरे कैपेसिटी पर इस वक्त काम कर रही हैं? पहली तो ये बात, और दूसरा जनरल सवाल, बजट 2017-18 से क्या एक्सपेक्ट किया जाए? एनर्जी को बिजनेस कम्युनिटी कॉस्ट ऑफ बिजनेस के रेफरेंस से जो देखती है, तो वो तो देखती है कि अगले 7-8 साल में जब सस्ती बिजली नेशनल ग्रिड में आएगी और ये सर्कुलर डेट से गवर्नमेंट निकलेगी तो वो एक सही सोल्यूशन होगा। जो इस वक्त हमें इस अगले बजट का फोकस होना चाहिए कि सी पैक ने हमें इंफ्रास्ट्रक्चर दे दिए, अब हमें फास्ट पेस वाइड स्प्रेड इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए एक इंसेंटिव सिस्टम लाना चाहिए। हम इस वक्त रॉक साल्ट पहले सिर्फ इंडिया एक्सपोर्ट करते थे, अब चाइना भी करते हैं, क्रोमाइट और करते हैं। तो इस पे अगर होमवर्क नहीं है गवर्नमेंट के पास तो एक ब्लैंकेट पॉलिसी बना लें कि इसकी कैस्केडिंग करेंगे कि एक जो इसके वैल्यू एडिशन है उसके ऊपर एक इंसेंटिव सिस्टम लाएंगे। चाइनीज इन्वेस्टर या इंटरनेशनल इन्वेस्टर या लोकल इन्वेस्टर जो है उसका फोकस वैल्यू एडिशन के ऊपर आए। यहाँ से हम इस वक्त इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल एक्सपोर्टिंग कंट्री हैं। टेक्सटाइल हमारा 60% है, एक्सपोर्ट $13 बिलियन है। बांग्लादेश की एक्सपोर्ट $27 बिलियन है। तो पहली चीज अगले बजट में जो होनी चाहिए वो सेक्टर वाइज वैल्यू एडिशन का एक पैकेज होना चाहिए। दूसरी चीज जो इस वक्त बहुत जरूरी है वो एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ। एसईजी में हम एक इंसेंटिव सिस्टम दे रहे हैं, वो इंसेंटिव सिस्टम बड़ा अच्छा है, लेकिन उसके साथ एक कंडीशन होनी चाहिए कि एसईजी में वही इंडस्ट्री लगे जो एक्सपोर्ट्स, और उसमें जो चाइनीज की पिछले 30 साल की डेवलपमेंट है मार्केट इकोनॉमी की, तो दो चीजें उसमें सिग्निफिकेंट हैं। एक चीज मुझे अगर आप इजाजत दें सिद्दीकुर रहमान राणा साहब, मैं आपकी जानिब दोबारा आती हूँ। इस वक्त जुबैर तुफैल साहब ने हमें फोन लाइन पर ज्वाइन किया है, प्रेसिडेंट फेडरेशन एफपीसीसीआई। उनसे बात करते चलते हैं इस पूरे मौजू के हवाले से और उनसे जानते हैं कि फेडरेशन के एटलीस्ट क्या जो है वो मौक़िफ़ है और क्या उनकी एक्सपेक्टेशंस है वफाकी बजट के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जुबैर तुफैल साहब, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जुबैर साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? थैंक यू फॉर योर टाइम। आपकी आवाज बहुत कम आ रही है, जरा ऊंचा बोलिए। ठीक है, राइट। आई होप कि ये रिजॉल्व किया जाएगा। मैं जी जुबैर साहब, मेरा सवाल ये है कि फेडरेशन की तरफ से क्या प्रपोजल्स फ्लोट किए गए हैं और वफाकी बजट 2017-18 से एज अ फेडरेशन और प्रेसिडेंट फेडरेशन आप क्या प्रपोजल्स हैं जो पुट फॉरवर्ड करना चाहेंगे आप? देखिए, हमने ऑलरेडी तकरीबन 1 महीना पहले जो है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को अपने प्रपोजल्स भेजे थे और उस पर हमारी मजीद बातचीत भी हुई, लेकिन अभी तक हमें वाजे नहीं हो रहा कि उन प्रपोजल्स में कहाँ तक कितनी एक्सेप्टेंस होगी। हमने गवर्नमेंट को ये प्रपोज किया था कि एक तो सेल्स टैक्स के रेट को कम किया जाए अक्रॉस द बोर्ड, क्योंकि उससे फिर आपका उसका जो इम्पैक्ट है वो तमाम लोगों को मासिस में जाएगा। जितना आप सेल्स टैक्स कम करेंगे उतना महंगाई लोगों के लिए कम होगी। तो ये हमारा सबसे पहला प्रपोजल था। इसके अलावा हमने ये भी कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बहुत ज्यादा है और उसी की वजह से हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो कम हो रही हैं। हमारी एक्सपोर्ट्स आपने देखा कि गुज़िश्ता 2 सालों में कम होकर 25 बिलियन डॉलर से कम होकर $20 बिलियन पे आ गई है, $21 बिलियन पे आ गई है। तो इसके लिए भी हमने हुकूमत से कहा है कि एनर्जी का रेट कम किया जाए, क्योंकि हमारी कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग जो है वो बहुत ज्यादा है और उसकी वजह से हम लोग रीजन से कॉम्पीट नहीं कर पा रहे। इंडिया, बांग्लादेश, इनकी सबकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट हमसे कम है और इसके बारे में हमने बहुत सीरियसली जो है गवर्नमेंट के हर लेवल पे बात की है
اور اب یہ چیزیں اس کا رزلٹ کیا آئے گا تو بجٹ میں ہی پتہ چلے گا، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہماری اس وقت مینوفیکچرنگ کاسٹ بہت زیادہ ہے. حکومت کو ایسے کام کرنے چاہیے کہ ہماری کاسٹ کم ہو اور ایکسپورٹ کو ہم انکریز کر سکیں. اگر آپ دیکھیں اس وقت ہماری امپورٹ جو ہے بڑھتی ہوئی تقریباً $50 بلین کے قریب پہنچنے جا رہی ہیں، اور جبکہ ہماری ایکسپورٹ جو ہے $20 بلین ہے. تو حکومت کو سیریسلی سوچنا چاہیے کہ ان ایشوز کو کیسے ایڈریس کریں گے. پھر ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی جو ہے بڑھتا جا رہا ہے، بالکل بڑھتا جا رہا ہے. تو ان تمام چیزوں میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو سیریسلی سوچنا چاہیے کہ جو بھی اس کے ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے تاکہ آنے والا بجٹ جو ہے وہ کچھ لوگوں کے لیے ریلیف لے کر آئے. رائٹ. زبیر طفیل صاحب، ایک آپ نے جو وفاقی بجٹ کی بات کی ہے وہاں پہ جو آپ نے پروپوزل فلوٹ کیے ہیں آپ نے ان کو جامع طور پہ بیان کیا کہ کیا ہے، لیکن صوبوں کی جو اس میں ڈیوٹی آ جاتی ہے اور ان کی طرف سے بھی 18ویں ترمیم صوبائی خود مختاری کے بعد سے جو ڈیوٹیز یا رسپانسبلٹیز عائد ہوتی ہیں، PSDP دیکھیں ریکارڈ ہائیسٹ اس دفعہ لگایا جا رہا ہے، لیکن صوبے جب تک اس میں اپنا کیریکٹر یا رول پلے نہیں کریں گے اس کے حقیقی ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کس طرح سے آئیں گے، اس کے اوپر آپ کا کیا ویو ہوگا؟ دیکھیے صوبوں کی بھی بہت ذمہ داری بڑھ گئی ہے، خاص طور سے ایجوکیشن اور ہیلتھ کے اوپر. جب سے 18th امینڈمنٹ آئی ہے اس کے بعد سے پرومسز کی رسپانسبلٹی بہت بڑھ گئی ہے، لیکن آج سے پہلے پرومسز کرٹیسائز کرتے تھے فیڈرل گورنمنٹ کو. اب یہ چیزیں ان کے پاس آ گئی ہیں تو ان کا فرض ہے کہ وہ اپنے جو بھی ان کے فنڈز ہیں وہ ریکوائرڈ فنڈز ایلوکیٹ کریں. وہ بات کرتے ہیں کہ تقریباً 3% کریں گے، لیکن ہارڈلی 2% جو ہے وہ فنڈز ایلوکیٹ ہوتے ہیں، اور پھر کس طرح سے خرچ ہوتے ہیں وہ آپ کو اور ہم کو بھی پتہ ہے. جب ہم دیہی علاقوں میں دیکھتے ہیں تو وہاں پر اسکول کی صورتحال بھی بہت خراب ہے، اور اس کے علاوہ ہاسپٹل کی صورتحال بھی بہت خراب ہے. شہروں میں بھی سرکاری جو نظام ہے شہروں میں پھر کچھ ہو جاتا ہے، لیکن جو دیہی علاقے ہیں ہمارے کسی بھی صوبے کے ہوں وہاں پہ صورتحال بہت خراب ہے، اور پبلک جو ہے آپ کی جو غریب لوگ ہیں ان کی زندگی میں کوئی بہتری نہیں آ رہی ہے. وہ بہتری آنی چاہیے. دیکھیے جب تک آپ ان کو علاج نہیں مہیا کریں گے یا غریب کے بچے کو تعلیم نہیں دیں گے تو ہمارا ملک کبھی ترقی نہیں کر سکے گا. ہمیں چاہیے کہ جو لوگ جو غربت کی سطح سے نیچے ہیں ان کو وہاں سے نکالا جائے. آپ دیکھیے چائنا نے جو ہے حالیہ سالوں کے اندر 800 ملین لوگوں کو پاورٹی سے ایلیویٹ کر کے اوپر لے کر آئے ہیں. انہوں نے اپنے غریبوں کے اپنے لوگوں کی زندگی کو بہتر کیا، تبھی آج چائنا جو ہے دنیا کی 2nd لارجسٹ اکانومی ہے. ان کے پاس $3000 بلین سے زیادہ ریزروز ہیں. وہ ساری دنیا میں اس وقت انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. تو اسی طرح پاکستان میں بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کیسے اپنے لوگوں کی زندگی کو اور ان کے معیار کو بہتر کر سکتے ہیں، ان کو تعلیم دے سکتے ہیں. تعلیم ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے. دیکھیے تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے پاس ورکرز اویلیبل نہیں ہیں، اچھے ورکرز جو آپ کی کم از کم کسی انسٹرکشن کو پڑھ سکیں کہ یہ مشین کیسے چلانی ہے، یہ کیسے کرنا ہے. آپ کا لیبر جو ہے بالکل اس کے پاس تعلیم کی کمی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت مرکزی اور صوبائی دونوں کی ذمہ داری ہے کہ ان کو تعلیم دیں، ان کو ہیلتھ دیں. پھر انفراسٹرکچر ہے. کراچی میں دیکھیں کراچی میں صورتحال کتنی خراب ہے کہ لوگ جو ہیں شام کو گھر واپس جاتے ہیں 2-2 گھنٹے سفر کرتے ہیں. اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ میں سمجھتا ہوں مرکز کی بھی زیادہ ذمہ داری ہے. اگر مرکز کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ پروونس کی ذمہ داری ہے. پروونس کی ذمہ داری اپنی جگہ ہے، لیکن مرکز یہ بھی تو سوچے کہ کراچی کے جو لوگ ہیں ان کی جو حالت اتنی خراب ہے تو اس کے لیے مرکز کو اپنے پاس سے ایڈیشنل فنڈز دینے چاہیے تاکہ وہاں پہ لوگوں کا معیار زندگی بہتر ہو اور لوگ سکون سے گھروں کو جا سکیں اور کام پہ جا سکیں. رائٹ. ویری لیجٹ. بہت شکریہ آپ کے ٹائم اور آپ کی ویوز کے لیے. مسٹر زبیر طفیل صدر SPCCI ہمارے ساتھ فون لائن پر تھے. ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں، پھر واپس آ کے جو ہمارے اکنامسٹ بھی جو پرسپیکٹو ہیں وہ شامل کریں گے تاکہ پوری بات پہ ایک نیوٹرل پرسپیکٹو بھی آ پائے کہ اتنا جو الیبوریٹ قسم کا ٹاپک ہے اس کو کس طرح سے ہم لوگ سولوشن اورینٹڈ بنا سکتے ہیں. اسٹے ود اس. आलिया तुम आ गई और शाम का प्रेस शूट. अरे तुम्हारी पहली स्टोर और मैं नहीं आऊँ. चलो तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ. बहुत शाइनी है बट इतनी तेज धूप में शाम तक ऑल शाइन गॉन. बिल्कुल नहीं, जस्ट वेयर अ वॉच. ओह गॉड, प्रेस शूट वाले यही आ गए. बट यू तो नॉट रेडी. आई एम ऑलवेज रेडी टू शाइन. सनसिल्क ब्लैक शाइन में है 5 नेचुरल ऑयल जो दे बालों को लॉन्ग लास्टिंग शाइन. तो शाइन कीजिए डे टू नाइट.
दिस इज आलिया रिपोर्टिंग लाइव। आज रिपोर्टर अम्मी से मिली है एक सनसनी न्यूज। लाइफ बॉय शैम्पू बताया गया है ये बाहर से ही नहीं अंदर से भी नया है। नए लाइफ बॉय शैम्पू में है ऐसा प्रोटीन जो हमारी बॉडी नहीं बना पाती। ये बालों को बनाए 35 गुना तक ज्यादा मजबूत। नया लाइफ बॉय शैम्पू, आज की मजबूती ही कल झलकेगी। वेलकम बैक टू द डिस्कशन। वहीं से बात को रिज्यूम करते हैं। प्रोफेसर कैश असलम साहब, आपने गुफ्तगू सुनी है, प्रपोजल्स अपनी जगह है, वैसे फंडामेंटली हम कहाँ खड़े हैं और हमें कहाँ होना चाहिए? देखें जी, बात ये है कि अनफॉर्चुनेटली हमने, और ये इन सालों में नहीं, ऑल टुगेदर की बात कर रहा हूँ, आप पूरे 70 ईयर्स कर लें, हमने 2 इकोनॉमीज बनाई। एक अर्बन इकोनॉमी है जिसपे बहुत ज़्यादा फोकस भी है और इन्वेस्टमेंट्स भी होती हैं, और एक रूरल इकोनॉमी है। हमारे मुल्क में इंटर रीजनल डिस्पैरिटीज बहुत ज़्यादा है। हमारे मुल्क में एक ही प्रोविंस में इंटर रीजनल डिस्पैरिटीज भी बहुत ज़्यादा है। गांव और शहर में और अर्बन रूरल माइग्रेशन जो है वो खुद एक डिस्पैरिटी पैदा कर रही है। आपके पास एक स्टेज आएगी जहां रूरल एरियाज में बूढ़े लोग रह जाएंगे क्योंकि वहां अपॉर्चुनिटीज नहीं है, ना तालीम की हैं, ना इवन वहां के जो अमीर लोग हैं उनको भी शहरों में आना पड़ता है इलाज के लिए या तालीम के लिए। राइट, बिल्कुल। और जिसके बरक्स हम शहरों पे बहुत ज्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो राइटली सो, जिसको मॉडल सिटीज बना रहे हैं ताकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए। अगर मुझे इजाजत दे दें एक स्टेटमेंट देने की कि अमेरिका इज द मोस्ट एडवांस नेशन इन द वर्ल्ड, बट वो एडवांसमेंट उनके रेड इंडियंस को नहीं पहुंची। बिल्कुल बिल्कुल। हमारे भी ऐसा ही होगा अगर हम अपने रूरल एरियाज, अपने यूथ को वो इंटरनेशनल लेवल के वर्क हैबिट्स, तालीम, स्किल्स, हेल्थ, क्लीन वाटर नहीं देंगे तो शहर बहुत तरक्की कर जाएंगे, बहुत इन्वेस्टमेंट आएगी, और बाकी कौम जो है वो शहरों से शिकायत सर अपनी जगह है। आप जुबैर जुबैर साहब की आपने बात सुनी कि वो कराची का तस्करा, मैं यही कह रहा था कि वो रेड इंडियंस की तरह रहेंगे, तो ये नहीं है। उसके फिर पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हैं जो आपके पास हैं, मगर जहाँ रियलिटीज हैं वो रियलिटी, एक रियलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, फेडरल बजट की बात कर रहा हूँ, वो है कि आप अबाउट 45 to 50% अपने बजट का अभी भी डेट सर्विसिंग के लिए यूज करें। बिल्कुल। वो पैसा चला गया 50% या 40%, और डिफेंस एक्सपेंडिचर वो उसके बाद डिफेंस आ गया अबाउट 33% है, और वो बढ़ाना है क्योंकि वी आर एट स्टेज ऑफ वॉर बिटवीन नेशंस। तो 33 + 45 या 47, ये कहीं 80% तो आपका पैसा चला गया। फिर आपने सूबों को दे दिया, जो वेरी करेक्टली बढ़ाना चाहिए ताकि सूबे हेल्थ, एजुकेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, पानी पे खर्च कर सकें, जो बहुत इम्पोर्टेंट है। फिर आप तनख्वाहें भी आपने को 10% बढ़ानी है। जी, वो भी बढ़ानी है, वो हर मरतबा होता है। सो करते करते आप चाहें भी, और फिर आपने अभी बता दिया कि 1.1 ट्रिलियन रुपीज डेवलपमेंट पे लगाने हैं। तो हेल्थ और एजुकेशन और वो पानी और वो बिजली के लिए कर्जा लेके ही किया जाएगा। सो रियलिटीज वो हैं, और कर्जा जो ये जो ड्यूअल डेफिसिट है, हमारी 20.3 बिलियन ट्रेड डेफिसिट आया है। हमारी एग्रीकल्चर जो है वो नीचे जा रही है, हमारी पानी में प्रॉब्लम्स हैं। हम पूरी बिजली भी दे दें तो जब तक हम ये जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं इनको ठीक नहीं करते, लोड शेडिंग आपकी नहीं जा सकती। और कॉस्ट जो है वो भी बता दूं आपको कि प्राइवेट सेक्टर, ये गवर्नमेंट के फिगर्स हैं, जी, प्राइवेट सेक्टर 1 रुपए की इन्वेस्टमेंट पे 25 पैसे की बिजली देता है, और गवर्नमेंट सेक्टर 1 रुपए की इन्वेस्टमेंट पे 18 पैसे की बिजली देता है। ये कहीं टोटल बिजली 1 रुपए पे 20 पैसे की मिलती है, तो 80 पैसे का जो लॉस है उसने सर्कुलर डेट भी पे डालना है, और उसने आपकी फिस्कल डेफिसिट भी डालना है, और अगर बाहर के तेल और कोयले से बनानी है तो वो आपका इंटरनेशनल डेट भी बढ़ेगा, वो भी बढ़ेगा। राइट, नेचुरली उसके लिए टैक्स लगाने पड़ेगा। बिल्कुल, वो सर वही वाली बात है कि ये तमाम क्या कहना चाहिए, वसाइल कम है और जगह ज्यादा है। लिए आपने अपना निजाम, जब तक आप डायरेक्ट टैक्सेस,
अमीरों पे नहीं लगाएंगे, अपना टैक्स बेस ज्यादा नहीं करेंगे, तो फिर इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाएंगे। बिल्कुल ऐसे। फिर आप तेल के पे टैक्स लगा के करेंगे तो फिर ये कीमतें नहीं नीचे आती, और कीमतें नीचे नहीं आएंगी तो फिर वो जो हम विशेष सर्कल है, हम इलेक्शन जीतना चाहते हैं मगर वो नहीं होगा, क्योंकि जो लीकेजेस हैं उसको बंद करें। देखें, 1 रुपए का जो टैक्स आता है 80% अगर वो 80 पैसे वेस्ट हो जाते हैं, राइट, तो अगर उस वेस्टेज को ही आप बंद कर दें तो शायद आपको नया टैक्स लगाना ना पड़े। तो प्रोफेसर साहब, आप मुझे अगर सवाल की इजाजत दें, अभी फिलहाल टैक्सेशन के निजाम को ठीक करने के लिए रेवेन्यू कलेक्शन में हमने जो बेहतरी हम लाए हैं, आपको लगता है टैक्स रेट बढ़ा के आई है या बेस बढ़ा के आई है? पेट्रोल पेट्रोल की कीमत ना नीचे करके आई, बट एट द सेम टाइम बात यह है जी कि मैंने आपसे शायद अर्ज की थी कि अगर 4 लाख रुपए के नीचे माफ है और 400 दिन 364 डेज होते हैं से डिवाइड कर दें तो 1000 रुपए पर डे जो भी कमाता है उसको टैक्स देना चाहिए। राइट, बिल्कुल। तो यहाँ आप कहाँ ढूंढ रहे हैं कि जी ये टैक्स पेयर है या ये नहीं है? सोए ये जो हैं आपके डेली वेजेस और लैंडलेस पेजेंट के, बाकी सारे टैक्स पेयर हैं। बिल्कुल है, बिल्कुल है, मगर नहीं दे रहे। तो व्हाट्स द आर्गुमेंट अबाउट सर? अगर ये वाकई इतना कम रूल है तो फिर क्या? हमारे फ्लॉज जो हैं वो पॉलिसी में नहीं है, वो इंस्टीट्यूशंस में है। ठीक है, FBR और वो सारे इंस्टीट्यूशंस को कहीं ना कहीं रिवैम्प करना पड़ेगा। ठीक है, टैक्स रिफॉर्म्स अपनी जगह। सेनेटर साहब, वही विशेष सर्कल है, इस चीज को कैसे करेक्ट करेंगे आप लोग? टैक्स बेस बढ़ानी है, फिर वहाँ पर ट्रस्ट डेफिसिट भी आ जाता है अवाम और हुकूमत के बीच में। अगर कोई ट्रस्ट डेफिसिट है, क्यों अवाम नहीं आना चाहते हैं टैक्स के निजाम में या बेस में? अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी का वो साइज है कि वो डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी से ज्यादा बड़ी है एज पर सर्टेन डेटा। ये चीज कैसे आप लोग रेक्टिफाई कर सकते हैं? देखिए, गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है कि जो लोगों को टैक्स पे बढ़ाया जाए और उसको लोगों को टैक्स नेटवर्क में लाया जाए, और गवर्नमेंट को इंसेंटिव दे रही है। सबसे पहले तो उन्होंने ये, हमारी गवर्नमेंट ने ये किया कि एक अच्छा माहौल पैदा किया बिटवीन द ताजिर फैमिली एंड। पहले ये खौफ की फिजा होती कि एक ताजिर जिस चीज़ को नोटिस ज़्यादा था वो तो उसको रातों की नींद उड़ जाती थी कि पता ही मुझे क्या, शायद मेरे खिलाफ तैयार होगी, ये क्या हो। फिर हमारी गवर्नमेंट ने ये किया कि उनको कहा कि आप जाएं लोगों के पास, उनको सिस्टम दें, अच्छे तरीके से बोलें कि आप इतना टैक्स देंगे तो आपको इतनी ये सूरत होगी। आप अब देखा कि बैंक्स में जो ट्रांजैक्शन हैं उस पर प्रॉपर खरीदें, गाड़ियाँ खरीदें, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जितनी करने के टैक्स पेयर को काफ़ी सहूलतें दी हैं। तो गवर्नमेंट एक ऐसा फिजा बना रही है, और उसको जो खौफ है बिटवीन द FBR एंड और जो टैक्स पेयर जो है उसको ख़त्म कर रही है कि दोनों को ये चीज़ ताकि टैक्स कल्चर को फरोग देना चाहती है। उसके लिए पिछले साल उन्होंने एमनेस्टी स्कीम लॉन्च की। अब ये कुछ पे लोग के इतराज भी बड़े किए कि ये एमनेस्टी स्कीम लॉन्च की तो उससे बड़ा ये हुआ। लेकिन उस एमनेस्टी स्कीम को अगर डीपली देखें, उसमें ये कहा था कि आप लोग इतने थोड़ा टैक्स दें, देखिए आप इतना आपको टैक्स पूछा नहीं जाएगा, फिर नेक्स्ट से आप इतना दे थर्ड जो उसके बाद आप टैक्स पे आते। तो बेसिकली वो टैक्स नेट वर्क पे आ गया है। पहले ये होता था कि जिसके पास अगर 5 करोड़ की मनी है उसका टैक्स नहीं दिया है तो आप इतने देख के आपको ये सारी वाइट मनी होगी। लेकिन सर देखिए ना, एमनेस्टी का तो मकसद ही यही है कि आपने एक तरह की मराद दी और फिर आपने जो नॉन फाइलर थे आपने उनको फाइलर बना लिया, टैक्स बेस में आप बढ़ा लिया, टैक्स में आप ले आए। लेकिन वही वाली बात है, एमनेस्टीज बार बार आती है, हर दफा कहा जाता है आखिरी मौका है, आखिरी मौका है, फिर उसके बाद एक एमनेस्टी आती है। कितना मुस्तफीद एमनेस्टी डिफरेंट है जो गवर्नमेंट आर्ग्यूमेंट। सर एक ये मुझे, सॉरी फॉर द इंट्रूजन, पता कलामी माफी, लेकिन सिर्फ आर्ग्यूमेंट ये आता है कि जेन्युइन टैक्स पेयर्स फिर उससे फील करते हैं कि हमारे जो ड्यू राइट्स हैं फिर हमें और नॉन फाइलर्स में क्या फर्क है? क्या नहीं, ये चीज डिफरेंट है। ये जो मिनिस्ट्री है पहले ये था टैक्स फाइलर होते थे, वही जिसके बाद 5 करोड़ है तो वो 5% 10% दे के वो वाइट मनी कराते थे, वाइट मनी। अब ये नहीं कहा कि जो टैक्स पेयर नहीं थे, जो लोग टैक्स नहीं दे रहे थे, ऐसे अकाउंट्स और जो मतलब जिनके पास करोड़ अरबों की मैंने पैसे थे और वो टैक्स नहीं दे रहे थे, तो उन्होंने गवर्नमेंट ने ये किया कि आप इतना टैक्स दे दें, ठीक है आपके पास 1 करोड़ 5 करोड़ बिल्कुल मिनिमल 2 या 3% था, इतना दे दें, आप टैक्स रिटर्न आ जाएं, आपने अगले साल ये देना है, तीसरे साल आपने ये देना है, और उसके बाद फिर आप टैक्स नेट में हो, फिर वो पूरी उस लाइन में आ जाता है। तो ये एक इंसेंटिव था लोगों को टैक्स नेटवर्क में लाने का। क्या कामयाब रहा? ये कामयाब रहा। अगरचे उस इतनी अमाउंट तो नहीं जमा, लेकिन काफी सारे लोग लाखों की तादाद में उस टैक्स नेटवर्क में आ चुके हैं।
اور انشاءاللہ یہ اسکیم مزید چلے گی, اس بہتری لائی جائے گی. تو ایک گورنمنٹ ایک فضا بنا رہی ہے کہ لوگ ٹیکس دیں, اور اس بٹوین دا پی آر اور جو وہ آپ ٹرسٹ پڑے, جب یہ ٹرسٹ پڑے گا تو بیسیکلی تو وہ گورنمنٹ اور بیسک ایف پی آر گورنمنٹ اور اداروں کے درمیان ٹرسٹ پڑے گا تو انشاءاللہ ٹیکس کلیکشن بھی زیادہ ہوگی, زیادہ زیادہ لوگ نیٹ پر آئیں گے. بالکل یہی اس معاملے کا حل ہے. مجھے سر اجازت اگر آپ دیں, میں صوبوں کے بارے میں بھی جو ایک نقطہ ریز کیا تھا زبیر طفیل صاحب نے, صحت تعلیم یہاں پر صوبوں کے پاس اختیار ہے 18ویں ترمیم کے بعد, لیکن یقیناً وفاق بھی اس میں اپنی رٹ پریکٹس کر سکتے ہیں اور آپ بھی اس چیز کو انشور کر سکتے ہیں کہ جتنی ایلوکیشن لگ رہی ہے وہ باقی ان جگہوں پہ ڈائریکٹڈ ہوں, جو کہ ہمیں انفارچونیٹلی پاس میں اس طرح سے نہیں نظر آیا, کیونکہ صحت تعلیم یہ جتنے ڈیوالوڈ شعبے ہیں سیکٹرز ہیں ان کا حال ہمارے سامنے. ٹھیک ہے, 18ویں ترمیم کے بعد یہ ذمہ داری صوبوں کی تھی اور صوبوں کو چاہیے تھا ٹیک اپ کرتے, لیکن بدقسمتی سے صوبوں نے اس کو اس نے کسی ٹیک اپ نہیں کیا. گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ دستبردار ہو گئی کہ چونکہ اب صوبے کی یہ ہیڈیک ہے, یہ صوبے کی ذمہ داری ہے تو وہ کریں. صوبوں نے اسے ایسا ٹیک اپ نہیں کیا. بجلی کے پانی کا مسئلہ جو ہے, تعلیم کا ہے, اس کا صحت کا ہے. اب صحت کے معاملے میں دیکھو بہت ہی بہت سے صوبوں میں ہے, لیکن الحمدللہ گورنمنٹ پنجاب میں کہتا ہوں کہ اس میں کافی بہتری آ رہی ہے. اب ڈی ایچ او لیول کے ہاسپٹل کے لیے بھی 6 سے 7 کروڑ روپیہ صرف میڈیسن کے لیے گورنمنٹ مختص کیا ہے. اور اس بجٹ میں وہ آ رہا ہے, کچھ پیسے آ گئے ہیں, اگلے بجٹ میں آئیں گے. اس میں کیا ہے کہ جو غریب لوگ ہیں اس پہ وہ بہت سے اقدار میں شروع بھی ہو چکا ہے. بڑے بڑے 70 گورنمنٹ کا پروگرام کہ اگلے سال کا تمام اضلاع میں جو ہے ہیلتھ کارڈ جو ہے اس کو گورنمنٹ نے پرائیویٹ سیکٹر کو بھی اعتبار میں لے کے یہ شروع کیا ہے. تو اسٹیپ بائی اسٹیپ میں نے بتایا تھا کہ ہمارے ملک اتنے گمبھیر مسائل ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہ کہاں سے ہم کام شروع کریں. ہیلتھ ایجوکیشن تو یہ آئین پاکستان کے ساتھ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ہیلتھ فری دے, ایجوکیشن فری دے, لیکن ہر چیز کی تھوڑا پاکستان ابھی ایسا اسٹیبل ہو رہا ہے, اپنی پاؤں پہ کھڑا ہو رہا ہے. ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارا چائنا کے ساتھ چیپ ہے کا معاہدہ ہو گیا, اس سے انشاءاللہ ضرور بہتری آئے گی. ہمارے یہ جہاں انفراسٹرکچر میں چائنا نے مدد کی ہے, اب بھاشا ڈیم ہے جس پہ تمام صوبوں کا کنسنسس ہے کہ یہ بھاشا ڈیم بننا چاہیے, وہ اس کے لیے کوئی وہ اس کو بنائے گا اور ٹیکنالوجی بھی دے گا اور اس کے لیے فائنانس بھی کرے گا. تو اس طرح بہت سے پنجاب کو اس نے بہت سے دیے. پنجاب تھوڑا ایکٹیو رہا ہے. پنجاب نے انرجی کے اب 3-4 پروجیکٹ چائنا نے شروع کیے, تو باقی صوبے نے اس سے سب ٹیک اپ نہیں کیا. اور بلکہ ہمارے تو حکومت کہتی ہے کہ پنجاب ترقی کر رہا ہے اور باقی صوبے کہیں احساس محرومی کا شکار نہ ہوں. ابھی میں سندھ کی حکومت کی بات کرتا ہوں, اس کو گورنمنٹ آف پاکستان نے 60 کروڑ دیے کہ آپ کے 4 پانی کے پلانٹ لگے ہیں. جیسے بتا وہ زبیر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اگر اس میں وفاق کوئی ایکسپینڈیچر اگر کرتے ہیں وفاق نے ساتھ دے دیا, اس جو صوبہ ہے اس نے کچھ کیے نہیں, اور K4 میں, اور وہ جو پیسہ پتہ نہیں کہاں گیا. اسی طرح ابھی جو انہوں نے انرجی کے معاملے پہ یہ سولر کے جو ایگریمنٹ کے لیے معاہدے کیے ہیں, تو اس سولر میں اس میں جو بہت ہی ہائی لیول پہ انہوں نے کیا ہے جو انٹرنیشنل ریٹ ہے, تو مطلب غیر ذمہ داری ہے. تو گورنمنٹ کو تمام صوبائی حکومتوں کو چاہیے کہ اسی طرح جو اس کی ذمہ داری ہے, ہیلتھ ہے, ایجوکیشن ہے, انرجی کا مسئلہ ہے, اس کو ٹیک اپ کریں. تو اس پہ انشاءاللہ جب صوبے یہ لے لیں گے تو وہ تمام مسائل ہوگا. فیڈرل گورنمنٹ بھی ان کو اسسٹ کر رہی ہے. اب یہ پانی کا مسئلہ صوبائی کا تھا تو گورنمنٹ آف پاکستان ان کو تو 60 کروڑ روپے دیے, 2 ارب کا پروجیکٹ تھا کہ اور بھی دینے تھے, لیکن انہوں نے شروع نہیں کیا. وہ ویسے بات یہی کرتے ہیں, وہ بالکل الٹا نہیں, وہ یہ کہتا ہے کہ اس کو دیے گئے. اب میں سندھ حکومت کی بات کرتا ہوں, کچرے کی بات کرتے ہیں, میں اس پہ کنٹروورسی جو نہیں کہنا چاہتا, کرتے کراچی کا کچرا جو ہے وہ ایک پراپرٹی ڈیلر ہے اس سندھ کا, وہ اس کی ذمہ داری لیے. تو آپ اندازہ لگا رہے کہ کس طرح غیر ذمہ داری سے وہ کر رہے ہیں. تو تمام صوبوں کو ذمہ داری سے کام کرنا چاہیے, اور میرے خیال وقت کے ساتھ ساتھ میچورٹی آئے گی, اور یہ انشاءاللہ بس وہ وقت آ جائے, اللہ کرے جلدی کے میچورٹی کا مظاہرہ ہو اور ہر کوئی پنجاب میں دیکھا نا, پنجاب میں آپ نے دیکھ لیا ہر شعبے میں, تعلیم میں, صحت میں. تعلیم کے لیے دیکھیے پیس کو فنڈ کے پنجاب انڈومنٹ کو فنڈ قائم کیا ہے, بچوں کو اسکالرشپ دی جا رہے ہیں. پنجاب جو سکول چل رہے تھے شامل کر لیتے تاکہ پتہ چلے کہ باقی کتنا اس میں حقیقی معنوں میں افیکٹ آیا. صدیق الرحمان صاحب, سی پیک سے منسلک جتنے پروجیکٹس ہیں ان کی برق رفتاری کچھ بہتری لا سکتی ہے, اور موسٹ ویلکم ٹو کمنٹ سینیٹر صاحب کی جو گفتگو رہی. پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ بزنس کمیونٹی اس انتظار میں ہے
کہ پروونسز میں جو مختلف پارٹی ہیں KPK سندھ اور پنجاب یہ نیکسٹ بجٹ میں کیا ویژن اکنامک کی لے کے آتے ہیں. تو ہم اس کو ضرور دیکھیں گے کہ یہ کیا فرق کیا ہے ان میں. ایک ہی جیسی باتیں ہیں, ایک ہی جیسی پالیسی ہیں الیکشن کے ریفرنس سے یا کوئی دورس ڈیولپمنٹ گروتھ بھی ہے. اس لیے کہ یہ ساری جو بجٹ کی ڈسکشن کا پریمسز ہوتا ہے وہ ٹیکس کلیکشن کے اوپر ہوتا ہے. پریمسز کو شفٹ ہونا چاہیے ویلتھ کریشن والی سائڈ. رائٹ. اچھا. اور اس پہ جو CPEC میں ہمیں 3 اپرچونٹی ہیں. پہلی تو یہ ہے کہ جو ایگزسٹنگ انڈسٹری ہے اس کے 5 لیول لنکیج ود چائنا. ایکسپورٹس آپ سیالکوٹ کو دیکھیں تو ان کے 30% آئٹم ایسے ہیں جو چائنا کو چاہیے, ہینڈ میڈ فٹ بال سے لے کے. باقی 70% ایسے ہیں جو ون بیلٹ ون روڈ میں 65 کنٹری میں چائنا کے پاس اسٹیبلش مارکیٹیں ہیں, اس سے کنیکٹ کرنے کا. پھر جوائنٹ وینچر ہیں, ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہے. اگر ایگزسٹنگ انڈسٹری کے آپ 5 لیول لنکیج کریں, گروتھ ہے تو سرکار کا خزانہ بھرے گا. دوسری جو CPEC کے ریفرنس سے اپرچونٹی ہے وہ پسماندہ علاقوں کو ٹرائبل سوسائٹی سے 21 سینچری سوسائٹی میں لے جانے کے لیے ہمیں کمپریہنسو اکنامک انڈسٹریل زون چاہیے. پروفیسر صاحب نے بھی اس بات وہاں پہ ٹریننگ ہب ہو. سب سے پہلے ابھی امیڈیٹلی, یہ اگر 4 سال پہلے ہوتا تو زیادہ اچھا ہوتا کہ وہاں پہ ووکیشنل ٹریننگ ہم شروع کر لیتے جس طرح کی انڈسٹری لگنی. اس کے بعد ہمیں انڈسٹریل کلسٹر چاہیے. ایک سیمنٹ فیکٹری جو ہے 100-150 بندوں کو امپلائمنٹ دیتی ہے, لیکن ایک انڈسٹریل کلسٹر ہزاروں لوگوں کو نوکری دیتا ہے. پھر اس کے بعد R&D انسٹیٹیوشن اور یونیورسٹی ہر انڈسٹریل کلسٹر میں ہونی چاہیے. پورے جو پریمسز ہے اس بجٹ میں جو انسینٹو سسٹم ہے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ویلتھ کریشن کی طرف دھیان جائے. نمبر 1. نمبر 2 جو CPEC کے ریفرنس سے اسپینڈنگ ہے. فار ایگزامپل ریلوے $8.2 بلین کا ان کا کانٹریکٹ ہے. اگر ہم پچھلے 30 یا 40 سال میں چائنیز ریلوے کو اسٹڈی کریں تو ایک تو خود چائنیز ریلوے کی بڑی گروتھ ہے انڈیجنس مینوفیکچرنگ سے. تو ہمیں بھی اس 8.2 بلین کو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ $2-3 بلین باہر جائے, باقی لوکل مینوفیکچرنگ. رائٹ. ہم کئی سال پہلے بھی یہاں سے کوچز ایکسپورٹ کرتے رہ گئے سری لنکا یا دوسرے کنٹریز کو. سیکنڈ, جو چائنیز ریلوے نے ریلوے کی اکنامکس ٹھیک کرنے کے لیے, ہم کہتے رہتے ہیں کہ جی یہ پبلک سیکٹر میں اتنا ڈیفیسٹ ہے, لیکن اس کا سولوشن سائڈ جو ہے اس پہ ہمارا دھیان ہونا چاہیے. اگر آپ کراچی سے لاہور تک دیکھیں ریلوے ٹریک کے ساتھ انڈسٹری نہیں ہے, خالی پڑا ہوا. جب تک وہ نہیں ہم کریں گے اس میں ہم چائنیز کو انگیج کریں, ان کی ریلوے سے سیکھیں. اب کراچی سے پشاور تک ہم ML1 یہ 8.2 بلین کی جو میں بات کر رہا ہوں, اور اس میں جو چائنیز ڈیزائن انسٹیٹیوٹ یا ٹرانسپورٹ یونیورسٹیز کہتے ہیں وہ کہتے تھے آپ کی ریلوے کی اکنامکس تب ٹھیک ہوگی جب آپ اس میں کوئی انسینٹو سسٹم لائیں. پشاور سے گجرات تک ریلوے ٹریک کے دونوں سائڈوں پر انڈسٹری ہو اور لاہور سے اس تک ہو. اس کے بعد جو میں چیز کہنا چاہتا ہوں, ابھی ایک بات تھی گاؤں میں امپلائمنٹ کی. ہمیں انکم جنریشن اسکلس کے لیے تھوڑا سا فنڈ رکھنا چاہیے. ہینڈی کرافٹ سے لے کے ہمیں انٹرپرینرشپ کو پروموٹ کرنے کے لیے. رائٹ. اور یہ CPEC کا بہت واضح قسم کا حصہ ہے ووکیشنل ٹریننگ کہ وہ آپ اپنے لوکل مین پاور کو اس بات پہ ٹرین کریں. پروفیسر صاحب آپ کی ماہرانہ رائے سے پوری بات کو کنکلوڈ کروں گی. بہت واضح اور واسٹ قسم کا یہ ٹاپک ہے جو کہ بہت وائڈ اسپریڈ ہے. آپ کیسے اس پوری بات کو مختصراً اگر کنکلوڈ کریں, کیا سولوشن ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, پالیسی جو ہے ایک تو اس سٹیج پہ تو ہم 1 سال کی پالیسی دے سکتے ہیں, یا تو ہمیں پتا ہو کہ اگلے 4-5 سال کے لیے بھی ہم آگے ہوئے ہیں. رائٹ. حالانکہ 2 بڑی اسٹریٹ فارورڈ پالیسیز ہیں. ایک لانگ ٹرم پالیسی جو ارریسپیکٹولی سائنٹیفک نالج ان اسکولس. بات یہ ہے جی کہ یہ جو ہوتے ہیں نا اسٹیٹ سیکٹر, یہ پرائیویٹ سیکٹر کو سپورٹ دیتا ہے. بالکل ایسے جی. انجن آف گروتھ وہ ہوتی ہے. میں اس ساری میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو گڑبڑیں ہیں نا اس میں ہمیں ایک ایون ٹیکس ایویژن وہ فیل اس لیے ہو رہی ہیں چیزیں کہ بائٹ نہیں ہے. ہمیں انسینٹیو بیسڈ آنی چاہیے کہ جو اچھے لوگ کام کر رہے ہیں ان کو ایکنالج کریں. اور جو یہاں تو یہ ہے کہ جو ٹیکس دے رہا ہے وہ 0.3 پہ اس کا بینکنگ ٹرانزیکشن پہ کٹتا ہے, اور جو نہیں ٹیکس دے رہا ہے اس کو 0.6 پہ کٹ رہا ہے. تو کون سی انسینٹیو ہے؟ تو ویسے 0.3% کا فرق ہوا. نو بٹ انسینٹیو تو نہ انسینٹیو نہیں ہے. پنشمنٹ, دیر ہیز ٹو بی پنشمنٹ آف انسٹیٹیوشنز ہو آر اسٹاپنگ دی پالیسی. رائٹ. بڑی رابسٹ اگر پالیسی آ گئی ہے اسپیشلی یہ CPEC کے ساتھ, اگر اس کے اندر چیزیں انسٹیٹیوشنز
کر رہی ہیں تو بڑا سیریسلی جب تک آپ ریٹ آف دی اسٹیٹ کے تھرو ان کو پنشمنٹ نہیں دیں گے چیزیں پھر وہیں چلی جائیں گی کہ آپ کو پتا ہے کہ پھر کوئی چیز ہو جائے گی. نو وی ہیو ٹو کم اپ ٹو دی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ سیٹ کریں, ان کو انفورس کریں اینڈ تھنگز ول اسٹارٹ رولنگ ان دیٹ. رائٹ رائٹ ٹرو. اور ایجوکیشن ٹو دی چائلڈ, ہم فیوچر جنریشن میں جب تک سیریسلی انویسٹ نہیں کریں گے, پریزنٹ جنریشن نہیں ہے, دیٹ از آر واٹ اباؤٹ ہیلتھ سر, میل نیوٹریشن, وہ سارا ایک ہی پیکج ہے, ایک ہی پیکج ہے. صاف پانی سے, جی کھانے سے, اور یہ اسکولوں میں کھانا دیں گے نا. یہ بیسک سوشل سیکٹر سارے ڈیولپڈ ملک اسکولوں میں کھانا دیتے ہیں, ہم کو نہیں دے رہے. بالکل بالکل, ویری لیجٹ. اسی بات پہ, اسی نوٹ پہ بات کا اختتام کرتے ہیں. ایک کنسٹرکٹیو ڈسکشن ہم نے آج جنریٹ کرنے کی کوشش کی. بجٹ 2017-18 کس طرح سے حقیقی معنوں میں عوام کے لیے اور تمام عوامی سیگمنٹس کے لیے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ یا ترقی لا سکتا ہے. ویری گریٹفل ٹو آل آر پینلسٹ. سینیٹر غوث محمد خان نیازی صاحب نے ہمیں جوائن کیا پینل میں, صدیق الرحمان رانا صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما تھے, پروفیسر ڈاکٹر قیس اسلم صاحب نے ہمارے ساتھ شرکت کی. فون لائن پر ہم نے مسٹر زبیر طفیل سے بھی بات رکھی. بہت شکریہ ونس اگین تمام حاضرین کی شرکت کے لیے. زبیر طفیل صاحب کے لیے انہوں نے وقت نکالا. کیسا لگا ڈسکشن؟ ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ ضرور اپنا فیڈ بیک بتائیے گا. بجٹ 2017-18 یقیناً بجٹ الیکشن کا بجٹ ہے, اس لیے ایکسپیکٹیشنز کافی زیادہ ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہی بجٹ حقیقی بجٹ ہے جو کہ عام عوام کی زندگی میں ایک ڈفرینس لا پائے اور ان کو مستفید کر پائے. جتنے بھی معاشرے میں طبقاتی ڈفرینسز ہیں ان کو دور کر پائے, تبھی وہ بجٹ حقیقی معنوں میں ٹرکل ڈاؤن افیکٹ یا ترقی کا ضامن ہو سکتا ہے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.